کو سپورٹ کیا, اس ملک کو آپ تباہی کے دھانے لانے پر ہمارے ملک کی اسٹیبلشمنٹ ہے, اور اسٹیبلشمنٹ کے چھپے لوگوں تم کو ہم نعوذ باللہ خدا نہیں مانتے, تم کہتے ہو کہ ہم خدا بھی ہیں بھی صحیح نہیں, تم ہو, تمہارا پتہ چل چکا ہے, تم بے نقاب ہو چکے ہو, اب اس ملک کے غریبوں اس ملک کے مستقبل کے ساتھ آپ کو نہیں کھیلنے دیں گے, آپ نے فراڈ کیا, آپ نے دھوکہ کیا, آپ نے حق والوں کو روکا, جیلی الیکشن کرائے, اور جیلی الیکشن کی وجہ سے آج تمہارا عمران نیازی ڈوب چکا ہے, اس کی کرپٹ کابینہ, ان کے جو عیاش لوگ تھے وہ ڈوب چکے ہیں, پاکستان کی عزت داؤ پہ لگ چکی ہے, لوگ مر رہے ہیں, ہر طرف ملک اندھیرے میں ڈوب چکا ہے, اور حضرت صاحب کی جرات کو سلام پیش کرتا ہوں, مولانا بدر الرحمان نے اس خوف کو توڑا, جان ڈرے ہوئے تھے, نیب پیچھے لگی ہوئی تھی, اور نیب ایک فرمیشی ہے, اگر چیئرمین نیب صحیح ہوتا تو پہلے اس کا اپنا احتساب ہوتا, وہ خود اپنا احتساب کرتا, جو لڑکی کے ساتھ لگا ہوا تھا اس کو نہیں پتا تھا, یہ ساری ایک بلیک بلنگ ہے, ایک فراڈ ہے, اور یہ نیب دھوکا ہے, یہ چور بازاری ہے, یہ جو نیب ہے اسٹیبلشمنٹ کا پالتو ہے, اور اس کے گلے سے پٹا نکال کے لوگوں کو فرمیشی پیچھے لگ